السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم تم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كما كتابه الحكيم: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. مقصد تقریر یقیناً واضح ہے اور آپ حضرات نے جس مقصد کو پیش نظر رکھ کر ان تقریروں کو سنا ہے وہ بھی مبرہن ہے، روشن ہے. بہرحال میرا اور آپ کا مقصد ایک ہے کہ ہم کسی صورت اپنی فکر دین و دیانت کو اس قدر بلند رکھیں اور اس مرتبہ اعلی پر فائز دیکھیں جو منزل بلند ہر معترض کے اعتراض کی زد سے باہر ہو. یاد رکھیے، اگر اس دور میں بھی بغیر تحقیق و تنقیح کے ہم نے پھر ماضی کی طرح انہی امور کو پیش نظر رکھا جن امور کی بنا پر
کبھی انگریز مستشرقین نے ہم کو نشانہ بنایا، کبھی ہندو فلسفیوں نے ہمارے خلاف کتابیں لکھی۔ اگر وہی امور اسلام کے تعلق سے آج بھی ہمارے پیش نگاہ ہیں تو اس ترقی پذیر دنیا میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی فکر کو بلند نہیں کیا، اور حیف ہے اس لیے کہ ہماری اس پستی فکر کی اجازت خود نہ قرآن نے دی اور نہ پیغمبر اسلام کے کسی عمل سے یہ ظاہر ہوا کہ تم اسی پستی میں مبتلا رہو۔ قرآن نے فکر کو بلند کیا، بیان پیغمبر نے فکر کو بلند کیا، جو افراد پیغمبر کے ساتھ آئے اور پیغمبر کے بعد آئے انہوں نے مسلسل یہ کوشش کی کہ ماننے والوں کی فکر اس قدر عزم کے ساتھ اور اس قدر وقار کے ساتھ بلند ہوتی رہے کہ دنیا حیران ہو جائے اور دنیا یہ سمجھے کہ واقعی یہ علو مرتبہ رکھنے والے ہیں۔ لیکن معلوم نہیں یہ اندھیرے کیسے آئے، معلوم نہیں یہ تاریکیوں نے کیسا غلبہ پا لیا۔ اب اگر بیدار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جھنجھوڑا جاتا ہے، تو بے اختیار یہ سمجھا جاتا ہے کہ اپنے عقیدے کا پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ اگر سنبھالنے کی کوشش کی جاتی ہے ملت کو، عالم اسلام کو، اتحاد کا نام لے کر، تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ لیجیے یہ بھی ایک طرز ادا ہے، یہ بھی ایک طریقہ فکر ہے کہ اس طرح سے ہمارے دل و دماغ کو مسحور کیا جائے اور ہم پر اپنے عقائد کو مسلط کیا جائے۔ بہرحال حیرانی ہے، بڑی حیرانی ہے، اور ایسے موقع پر اگر سوچنے والے، فکر کرنے والے ہمت توڑ کر اور ہمت ہار کر بیٹھ جائیں تو یقیناً عالم اسلام کا نقصان ہے۔ اس لیے ہر اعتراض کو جھیلتے ہوئے اور ہر ایک کڑوی بات کو سنتے ہوئے اسی راہ پر آپ کو چلنا ہے کہ جس راہ میں گزرتے ہوئے آپ اپنے موقف کی وضاحت کریں اور اپنی سعادت کے ساتھ ساتھ دوسروں کی سعادت کی بھی تمنا کریں۔ اس لیے کہ اکیلے پار اتر جانے میں کچھ نیکی نہیں ہے، بہت سو کو بچا لے جانا ضروری ہے، بہت سو کو سنبھال لینا ضروری ہے، اور بہت سو کو سنبھالنا اسی لیے ضروری ہے کہ آپ مدنی اتبا واقع ہوئے ہیں۔ آپ کی زندگی ہی کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ اچھے رہیں، آپ کے دوست اچھے رہیں، آپ کے ملنے جلنے والے اچھے رہیں، آپ کا ملک اچھا رہے، آپ کی قوم اچھی رہے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے کہ جب کہ آپ بلا خوف کسے اور بغیر کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا خوف کیے آپ اس راہ پر مسلسل گامزن رہیں کہ جو راہ یقیناً آپ کے لیے اور آپ کے احباب کے لیے کامیابی کی ہے۔ یہ موعظہ نہیں ہے، یہ ایک صحیح تمہید ہے کہ جس کو میں واضح کر رہا ہوں، کرنا چاہتا ہوں۔ میری دو تقریریں باقی رہ گئی ہیں، ان تقریروں کو بھی میں ہر غلط فہمی سے بچا لے جانا چاہتا ہوں، بچا لے جانا چاہتا ہوں۔ اتفاق وقت یہ ہے، وہ وقت کا اتفاق کہیے، عقیدے کا اتفاق کہیے، بہر صورت بات یہ ہے کہ جب کبھی، جیسا کہ میں نے آج صبح کو بھی عرض کیا، کہ نیک انسانوں کا عمومی اچھے تذکرہ ہو، اچھے انسان، سچے انسان، وعدہ وفا کرنے والے انسان، صادق القول انسان،
ایسے انسانوں کی دوستی اور محبت لازم ہے تو ساری دنیا اس جملے میں ساتھ دینے کو تیار ہے. جہاں آپ نے کہا کہ شجاع انسان چاہیے، جہاں آپ نے کہا کہ زاہد ہو، نیک ہو، متقی ہو، عابد ہو، فضل ہو، علم رکھنے والا ہو، تو ہر شخص یہی کہے گا کہ بالکل آپ سچ کہتے ہیں، بالکل آپ سچ کہتے ہیں، ایسا ہی چاہیے. مگر جہاں آپ نے ان صفات کے لیے کسی کو ممثل بنایا، ان صفات کے لیے جہاں آپ نے کچھ ایسے نام پیش کیے جو ان صفات کے دارا ہوں، تو وہیں سے اعتراضات شروع ہوئے، وہیں سے اعتراضات شروع ہوئے، اور ایک انکار کی کیفیت پیدا ہوئی کہ ہم کیوں مانیں، ہم کیوں مانیں. تو یقیناً آپ نہ مانیں، مگر نہ مانتے ہوئے کم از کم اپنی طرف سے ایسے افراد پیش کریں جو ان صفات کے دارا ہوں، جو ممثل ہوں ان صفات کے، جو صفات حق کو اپنی ذات میں اور اپنے عادات میں اس طرح سے سمو چکے ہوں کہ وہ صفت پر گفتگو کرتے ہوئے خود بخود ان کی ذات سامنے آ جائے. مگر ایک عجیب بات یہ ہے کہ جب افراد سامنے آتے ہیں تو دنیا یہی کہتی ہے کہ یہ تو ایک پرانی تاریخ ہے کہ مسلسل ایک ہی گھرانے پہ گفتگو ہوتی چلی آ رہی ہے. ہمارے سکون کے لیے، ہماری تسلی کے لیے ممکن ہے کہ ہماری فکر ہی یہ رہی ہو کہ خاص گھرانہ پیش نظر رہا ہو، مگر کوئی ہے گھرانہ اور بھی، کوئی اور گھرانہ ہے جو اس گھرانے کی جگہ لے لے. نہیں، اس دور میں نہیں، نمو پذیر دنیا میں آج بھی اگر کوئی گھرانہ اتنا ڈیولپ ہو چکا ہے، اتنا ڈیولپ ہو چکا ہے، تو اس کو لائیے، اس کو لائیے کہ جہاں قرآن کے قصیدے، قرآن کے قصیدے اس گھرانے پر اپلائی ہو جائیں، منطبق ہو جائیں. یہ قصیدہ سناؤں قرآن کا، کہ قرآن جب افراد کا قصیدہ پڑھتا ہے تو کس شان سے پڑھتا ہے. ارشاد ہوا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم. اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کی جانوں کو اور ان کے اموال کو خرید لیا. بأن لهم الجنة، یہ کہہ کر کہ اس کے بدلے جنت دیں گے. یقاتلون فی سبیل اللہ، یہ اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں. وہ یقتلون، اور قتل کرتے ہیں. وہ یقتلون، اور قتل ہو جاتے ہیں. وعدن علیہ حقا فی التورات والانجیل والقرآن، اللہ کا وعدہ حق ہے تورات میں، انجیل میں، قرآن میں. ومن اوفا بعہدہ من اللہ، اور اللہ سے بڑھ کر وعدے کو پورا کرنے والا کون ہے. فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به ذلک هو الفوز العظیم، پس ناز کرو اس خرید و فروخت پر، اس سودے پہ ناز کرو، اور یہ بڑی کامیابی ہے، یہ فوز عظیم ہے. یہ وہ صاحبان ایمان ہیں کہ جنہوں نے اپنے جان اور مال کو ہمارے ہاتھوں بیچا ہے. قصیدہ یہ ہے، الطائعون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین. آپ نے دیکھا، الطائعون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف الناهون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ، حدود الہی کی حفاظت کرنے والے. وہ الفاظ کے ترجمے سب آپ کو معلوم ہیں، حدود الہی کی حفاظت کرنے والے. اب ان صاحبان ایمان کو بشارت دو، صفات موجود ہیں، صفات موجود ہیں، ہم چاہتے ہیں کوئی موصوف بھی ہو.
ہم چاہتے ہیں کوئی ممثل بھی ہو. اگر جن افراد کا ان مجلسوں میں بار بار تذکرہ ہوتا ہے اگر وہ افراد پسند خاطر نہ رہے تو پھر کوئی اور افراد آئیں, ماضی سے آئیں, حال سے آئیں, کہیں کسی دور کے کسی حصے سے افراد کو چن لیا جائے. جمع کا صیغہ ہے, جمع کا صیغہ ہے. اولیاء ہی وہاں آ جائیں, صوفیاء کرام آ جائیں, صاحبان جذب آ جائیں, صاحبان اقتدار آ جائیں. کوئی تو ایسی منزل ہو جہاں قرآن کی آیتوں میں تعطل نہ رہے اور آیت اعلان کرے کہ یہ آیت ہے, مفاد یہ ہے, یہ صفت ہے, موصوفیہ ہے. اور ایسی منزل پر واضح بات یہ ہے جو کسی مجلس میں اسی سلسلے کی عرض کر چکا ہوں کہ قدرت کا ادھر انتظام یہ تھا کہ انسانوں کے لیے سعادت کا مہیا کرنا اقتدار کے ذمے نہیں کیا گیا, یہ گفتگو ہو چکی ہے. یعنی ان کے حلقہ اثر کو دیکھ کر یہ نہیں کہا گیا نبوت بھی تم لے لو, چونکہ تمہارا انفلوئنس ہے اس لیے یہ کام تم بحسن و خوبی انجام دے سکو گے. نہیں کیا. ان کے اقتدار کو اپنی جگہ باقی رکھے, غریب گھرانوں میں, فقیر گھرانوں میں, تنگ دستی رکھنے والے گھرانوں میں ایسے بندوں کو چن لیا جن کے لیے نبوت کا تاج مناسب سمجھا گیا, اور ان سے یہ کہا گیا جاؤ اور یہ کہو کہ حکومت تمہاری, تم کو مبارک, ہم کو نہیں چاہیے. اس جملے پر نظر رہے, یعنی انبیاء حکومت چھیننے کے لیے نہیں گئے. اگر سلسلے سے فکر درست ہوتی تو اس سلسلے میں کسی دور پہ اعتراض نہیں کر سکتی دنیا. موسیٰ کو حکم ہوا, ابراہیم کو حکم ہوا, زکریہ و یحییٰ کو حکم ہوا, جاؤ بادشاہوں کے پاس جاؤ اور کہو کہ یہ تخت و تاج تم کو مبارک ہے, مگر اللہ والے بنو. یہ نہیں کہ اگر اللہ والے بن جاؤ گے تو ہم نبوت دے دیں گے, یہ نہیں. یہ بھی نہیں کہ اگر کچھ تم میں صفات پیدا ہو جائیں تو ہم یہ عہدہ تم کو دیں گے, نہیں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کی گردنوں میں جو تمہاری غلامی کا تو ہے اس کو ہٹایا جائے اور ان بندوں کو معبود کی بارگاہ تک پہنچایا جائے. ادو الیہ عباد اللہ انی لکم رسول امین, اللہ کے بندوں کو ہمارے حوالے کر دو, ہم رسول بھی ہیں امین بھی ہیں. مگر شاہی نے اسی کو ایک بہت بڑا حملہ سمجھا ان کی اپنی ذات پر کہ اگر واقعی نبوت آ سکتی تو دولت والوں پر آتی, فقیر نبی نہیں ہو سکتے. وہ اعتراض ہمیشہ رہا. اور سلسلہ نبوت میں جہاں پھر ہدایت جہاں جہاں آئی سلسلہ نبوت میں, اس وہاں بھی یہی سمجھا گیا کہ اس خستگی کے عالم میں, اس بے کسی کے عالم میں, اس بے بسی کے عالم میں یہ کیسے دعویٰ کرتے ہیں ہدایت کا. اگر ہدایت کر سکتے تو ہم کر سکتے. تو ایک طرف صاحبان اقتدار کا یہ تصور کہ رحمت الہی کو تو ہم کو گھیر لینا چاہیے تھا کہ ہم ہدایت کرتے, ہم پیغام پہنچاتے. مگر ایک عجیب بات یہ ہوئی کہ صاحبان اقتدار سے وابستہ رہنے والوں نے بھی اسی انداز میں سوچنا شروع کیا کہ یہ کام ہدایت کا انہی کے ذمے ہوتا تو اچھا تھا, چنانچہ یہی سوچ کر خلیفۃ المسلمین کہا, امیر المومنین کہا, اولوالامر کہا,
ذلاللہ کہا. جتنے خطاب پسند کیے گئے انسانیت کے لیے, فاضل, عابد, زاہد, متقی, یہ سارے خطاب سلطان وقت کو دیے گئے. اور پھر اتنی عظمت دی گئی کہ نماز میں اس کے نام کا خطبہ جاری کیا گیا کہ یہ بادشاہ وقت ہے, ہم اس کی رعایا ہیں. لیکن قدرت نے یہ فیصلہ سنا دیا تھا کہ جیسے یہ مر جائے گا یہ نام ہٹ جائے گا, دوسرا آئے گا پھر اس کا نام آئے گا, پھر کوئی اور آئے گا اس کا نام آئے گا, پھر تم بھولتے جاؤ گے, پھر تم بھولتے جاؤ گے, اور آخر میں تمہاری نسلیں یاد بھی نہ رکھ سکیں گی کہ کتنے نام خطبوں میں لیے گئے. ہے کسی کو یاد؟ تاریخ اسلام کے کسی طالب علم کو یاد ہے کہ کتنے نام خطبوں میں لیے گئے؟ حالانکہ ان کو ڈیفینڈر آف فیتھ کہا گیا, محافظ دین و شریعت سمجھا گیا, اور یہ سمجھا گیا کہ ان کی ساری کوششیں حفاظت اسلام میں صرف ہوئی ہیں. مگر وقت گزرا, وہ ہٹے, حافظے سے نکل گئے, حافظے سے نکل گئے. تو دنیا نے یہ دیکھ کر کہ ایسی ایسی شاہیاں اور ایسی ایسی شہنشاہیاں ہمارے حافظے میں نہیں رہی, تو پھر کیا بات ہے کہ خاص گھرانہ کسی کے حافظے میں رہ جائے. میرے سلسلہ فکر کو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ آپ بیتی تھی, وہ یہ محسوس کر رہے تھے کہ ہمارا حافظہ تو برداشت نہیں کر سکا. مگر یہ کیا بات ہے کہ خاص گھرانہ جو وقت کا قیدی نہیں ہے, زمانے کا اسیر نہیں ہے, نہ خطبوں میں اس کا نام لیا گیا, نہ اس کو کسی نے ذل اللہ کہا, نہ ذل ہمایون کہا, نہ اس کے سر پہ کوئی چتر رہا, نہ اس کے زیر پا کوئی تخت و سریر رہا, اس کے باوجود نہ فقط حافظے میں رہ گئے بلکہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نسلوں کے حافظے میں آئے. صرف نسلوں کے حافظے میں نہیں بلکہ اس اطمینان کے ساتھ نسلیں گزر گئیں کہ آنے والی نسلیں یقیناً اس نام کو بھلا نہیں سکتی, نہ ان ناموں کو نظر انداز کر سکتی ہیں, اور یہ سلسلہ چلا. تو یہ تسلسل, یہ تسلسل حفظ کا ہے فیضو, یہ تسلسل حفظ کا خود ایک اعجاز بن گیا, خود ایک اعجاز بن گیا. یہ کیا بات, کب تک ہوگا یہ تذکرہ, کب تک ہوگا یہ تذکرہ؟ مگر کیا دنیا نہیں جانتی, نہیں جانتی کہ عموماً ہر درخت کو اس کے پھل سے یا اس کے پھول سے پہچانا جاتا ہے, پتوں سے کم درخت پہچانے جاتے ہیں, پھل سے پہچانے جاتے ہیں, پھول سے پہچانے جاتے ہیں, اس لیے کہ پھل اور پھول اس کا خلاصہ حیات ہے. انسان اپنے مکارم سے پہچانا جاتا ہے, اپنے فضائل سے پہچانا جاتا ہے. بالکل اسی طرح نوع انسانی میں جب افراد بلندی کے کمال پر پہنچتے ہیں اور ان کو چن لیا جاتا ہے, تو پھر اس منزل پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے ذاتی مفادات سے بلند ہو کر خلق اللہ کی کتنی خدمت کی, کتنا حق ہے انسانوں پر ان کا, اور جتنی قوت کے ساتھ انہوں نے خلق خدا کی خدمت کی, اسی قوت و طاقت کے ساتھ ان کا نام حافظوں میں رہ جائے گا, دل و دماغ میں رہ جائے گا. چنانچہ ایک تنقید اور ایک تحقیق کے بعد ممکن ہے کہ تاریخ اس فکر کو محفوظ کر سکے یا اس انداز میں بھی غور کر سکے کہ مختلف قبائل میں سے افراد چنے جائیں اور یہ دیکھیں کہ کس نے نوع انسانی کی کہاں تک خدمت کی. ایسی منزل پر بھی یہ پایا گیا کہ اقتدار نے ایسے ایسے انسانوں کو ابھارنے کی کوشش کی یہ دیکھ کر کہ اگر میرا نام آگے نہیں بڑھتا تو کم از کم
کم از کم ان کو ہم بلند کر دیں, کم از کم ہم ان کو علو عطا کریں. اور حکومت کے پروپیگنڈے نے اب جو تاریخ کے دفتر شروع کر دیے, تو کہا یہ امام الصرف ہے, یہ امام المنطق ہے, یہ امام الکلام ہے, یہ امام الحدیث ہے, اور اس طرح سے ایسے ایسے امام بنائے گئے, ایسے ایسے امام بنائے گئے. لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پھر بھی قوم اپنے حافظے میں محفوظ نہ رکھ سکی, نہ رکھ سکی. کیوں؟ فقط اس واسطے کہ یہاں جتنی تعریف و توصیف تھی خود ساختہ تھی. آپ اپنی تعریف میں دنیا مصروف تھی یا اقتدار تعریف کیے جا رہا تھا کہ یہ ہمارا آدمی؟ بس یہ منزل فکر ہے, آگے بڑھ جائیں گے. جن افراد کا تذکرہ مسلسل ہو رہا ہے, جن افراد تک پہنچنے کی ہم مسلسل کوشش کر رہے ہیں, انہوں نے اپنی تعریف و توصیف نہیں کی, بلکہ قرآن نے ان کی تعریف کی بصورت وحی, رسول نے ان کی تعریف کی بصورت بیان. یہ الفاظ پیش نظر رہے, قرآن نے تعریف کی وحی کے انداز, وہ زبان وحی پہ تعریف, رسول نے تعریف کی بصورت بیان. اب اگر رسول نے اس گھرانے کے لیے کچھ کہا, کچھ کہا, اور کسی نے اگر یہ کٹ کے ٹالنے کی کوشش کی کہ عزیزوں کا تذکرہ عموماً اسی انداز میں کیا جاتا ہے, تو گویا اس نے بیان رسول پہ اعتراض کیا, بیان رسول پہ اعتراض کیا, وہ بیان جو ذاتی مفادات سے بلند ہے, وہ بیان جو اقربا پروری سے بہت عرفا ہے, وہاں تصور نہیں آ سکتا. تو قطنی مرتبت نے اگر کسی کی تعریف کی تو ان ساری باتوں کا نہ واحد نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت آپ یہ کہہ کے آگے نہ بڑھ جائیں کہ گھر والے تھے, بیٹی تھی, نواسے تھے, بھائی تھے, اس لیے یہ کہا. نہیں نہیں, جب کبھی رسول تعریف کریں پھر قرآن کو دیکھیے, ما وافق القرآن فخذوه, جو قرآن کے مطابق ہو لے لیجیے, اور جو قرآن سے الگ ہو چھوڑ. اور یہ دیکھیے کہ اگر رسول نے کبھی کسی کی ایسی تعریف کی جو قرآن میں نہ ملے, تو آپ کا اعتراض درست ہے, آپ کا اعتراض درست ہے. اس وقت بھی آپ یہی کہیں گے نا کہ رسول نے یہ نہیں کہا ہوگا, یہ وضع کی ہوئی روایت ہے. رسول پہ تو اعتراض نہیں کر سکیں گے آپ, رسول پہ تو اعتراض نہیں کر سکیں گے. یہ کہیں گے کہ رسول نے اپنے حدوں سے بڑھ کے یہ کہہ دیا, آپ یہ کہیں گے کہ جھوٹا ہے راوی. اگر میں کوئی فضیلت میں روایت سناؤں اور وہ قرآن کے مطابق نہ ہو, تو آپ رسول پہ تو اعتراض نہیں کر سکتے, آپ یہی کہیں گے کہ راوی غلط ہے. اور راویوں کا یہ حال ہے کہ راوی چار قسم کے ہیں. پہلا راوی منافق ہے, آہستہ آہستہ آگے بڑھا. پہلے قسم کا راوی منافق ہے. منافق کے معنی یہ کہ قرآن مجید میں اس کے لیے سورہ موجود ہے, سورہ منافق, جگہ جگہ آیتیں موجود ہیں سورہ توبہ میں. اور اس کا عالم یہ ہے کہ رسول کے پاس آتا ہے, بیٹھتا ہے, سنتا ہے, سمجھ رہا ہے, مگر وہ بیان نہیں کرتا باہر جا کر جو رسول کا منشا ہے, بلکہ رسول کے الفاظ کو توڑ موڑ کر کچھ اور بیان کرتا ہے جس سے مقصد کچھ اور لیا جائے. مگر دنیا اس پر اس لیے اعتراض نہیں کر سکتی کہ رسول کی صحبت سے باہر آیا ہے. یہ امیر المومنین کے جملے ہیں, یعنی سورہ منافقون پورا موجود ہے, رسول کی صحبت سے باہر آیا ہے. اب سب خاموش, ہاں شاید ایسا ہو, شاید ایسا ہو, مگر نتیجہ یہ ہوا کہ رسول دنیا سے اڑ گئے اور یہ رہ گیا, اور اس طرح روایت بیان کرتے ہوئے چلا. دوسرا وہ راوی تھا کہ جس نے روایت کو حفظ کرنے کی کوشش کی مگر اس کو وہم ہو گیا, حافظہ قوی نہیں تھا, وہم میں مبتلا ہو گیا, شاید رسول نے یہ کہا ہو.
تیسرا راوی وہ تھا کہ ناسخ کو سنتا رہا, منسوخ کو سن نہ سکا, عمر کو سن سکا, نہیں کو سن نہ سکا. رسول نے کبھی کسی کی اجازت دی تھی وہ تو سن لیا, جب اس کو روکا تو نہ سن سکا. یعنی پورے دور پر راوی محیط نہیں تھا. فتح مکہ میں آیا ہے, فتح خیبر کے بعد آیا ہے. اب اس کے معنی یہ کہ کچھ حصے کو روایت کے لیا, کچھ حصے کو روایت کے وہ لے نہ سکا. چوسا راوی وہ ہے کہ جس نے مسلسل ساتھ دیا, مسلسل ساتھ دیا, آغاز سے ساتھ دیتا رہا, اور ایک اس درد کے ساتھ ساتھ دیتا رہا کہ یہ ذمہ داری میری ہے, میری ہے کہ صداقت کے ساتھ یہ پیغام عوام تک پہنچ جائے. اب اس کے بعد یہ میرے الفاظ نہیں ہے, حضرت مسلم نے حجاج رحمت اللہ علیہ صاحب صحیح مسلم مقدمہ قائم کرتے ہیں صحیح مسلم پر. کتاب برنس روڈ مکتبہ شعیب سے ملتی ہے, مسلسل کئی صفحات اس مقدمے پہ سرخ ہوئے ہیں کہ رسول نے منع کیا ہے کہ ان کی ذات گرامر پر کوئی جھوٹ نہ بولے. اور اس حدیث کو لکھا کسر علی الکذابون, یعنی میری زندگی ہی میں مجھ پر جھوٹ بولنے والے بہت ہو گئے. من کذب علی متعمدا فمقعده فی النار, جو عمدن مجھ پر جھوٹ بولے اس کا مقام جہنم ہے. یعنی شکایت ہے رسول کو اپنی زندگی ہی میں. میں یہ 1387 ہجری میں باتیں کر رہا ہوں. کسر علی الکذابون, مجھ پر جھوٹ بولنے کی کثرت ہو, جھوٹ بولنے والوں کی کثرت ہو گئی ہے. تو اب ایسی صورت میں جبکہ احادیث کا یہ رنگ ہو, اور خود رجال گواہ ہے, علم رجال جو مسلمانوں میں ہے کسی اور جگہ نہیں ہے, جہاں راوی کی تنقیح ہوتی ہے, تحقیق ہوتی ہے, ٹٹولا جاتا ہے راوی کو, دیکھا جاتا ہے کہ کتنا ثقہ ہے, کتنا کمزور ہے, صحبتیں کیا ہیں, کبھی ایمان لایا تھا, کب مرتد ہو گیا تھا, کس بیماری میں مبتلا تھا, کہاں تک یاد رکھ سکتا تھا, کہاں سے بھولنے کی بیماری شروع ہوئی تھی, اس کے دوست احباب کیسے تھے, اس کا خاندان کیسا تھا, باپ یہودی تو نہ تھا, نصرانیت کے انفلوئنس میں تو نہ تھا. یہ پورا رجال ہے, یہ علم رجال مسلمانوں کا, کہ کتابیں حدیثوں سے تو بھری پڑی ہیں مگر رجال سے بھی کسی نے کام لیا, کسی نے رجال سے بھی کام لیا کہ بھائی اس راوی کو دیکھیں. یہ صرف علماء کا کام رہ گیا, علماء کا کام رہ گیا کہ رجال سے ٹٹولیں. ظاہر ہے کہ وہ ایک مستقل فن ہے اور اس پر گفتگو مقصود نہیں ہے, لیکن جو گفتگو ہو رہی تھی وہ یہ کہ اگر آپ کے دل و دماغ میں یہ بات آ رہی ہو کہ مسلسل پیغمبر کے احادیث کو ایک خاص گھرانے کے لیے نقل کیا جاتا ہے, تو اگر عالم ہے رجال کو دیکھیے, اور اگر نہیں دین پر فقط چل رہے ہیں تو یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ راوی کمزور ہوگا, پیغمبر پہ تو الزام نہیں لگا سکتے کہ پیغمبر نے حدود کو توڑ کے یہ فضیلت بیان کی ہوگی. اس لیے اب ہمارا فریضہ یہ ہو جاتا ہے کہ جو وقت رہ گیا ہے اس میں یہ دیکھیں کہ پیغمبر نے جن حضرات کی تعریف کی ہے قرآن کے مطابق ہے کہ نہیں ہے. اگر قرآن کے مطابق ہے تو قبول کرنے میں عمر کیا معنی ہے. کل گفتگو یہ تھی کہ آیت آئی مباہلے کی, سلسلہ کلام مباہلے کی, رسول افراد کو لے گئے. تو یہ ہے بیان پیغمبر کا کہ رسول افراد کو لے گئے. کوئی اور افراد ہیں بدل میں, سبسٹیوٹ میں کوئی اور افراد ہیں جگہ لینے والے مباہلے میں؟ نہیں ہے. تو اب لیا ان کو کہ جن کو تسلیس کی طاقتوں کے مقابلے میں توحید کا نمونہ بنا کر پیش کرنا ہے, اور لیا ان کو کہ جن کے ذریعے سے جھوٹوں پر لعنت کو قرار دینا ہے. دنیا نے مان لیا, دنیا نے مان لیا کہ ہاں افراد یہی تھے, لیکن جب ہم نے آیت کو سامنے رکھ کے تعریف شروع کی
تو کہا غلو ہے, یعنی چاہا کیا جاتا ہے, چاہا صرف اتنا جاتا ہے کہ سرسری چلو. میرے لفظوں پر بہت غور کیجئے, بہت معمولی سی لفظ ہیں, سرسری گزرو. عمیق کیوں ہو جاتے ہو, گہرائیوں میں کیوں جاتے ہو, غوامس پہ کیوں نظر ہے؟ تو بھائی زندگی تو سرسری نہیں ہے, بالکل نہیں ہے سرسری, اس واسطے کہ ہر عمل یہاں محشر میں حساب, اتنا باطن ہے, اتنی دور تک جانا ہے, اتنے حقائق کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. اور پھر اگر قرآن کی تفسیر کہیں سے ہو رہی ہے کسی فرد کی زبان سے, کسی فرد کے عمل سے, تو اس پر تو نگاہ جانی چاہیے. تو ایسے موقع پر ارشاد ہوتا ہے کہ ہاں عباس ابن عبد المطلب تمہارا کہنا صحیح ہے, تمہارا کہنا صحیح ہے, بہت سو کو تکلیف ہو گئی, بہت سو کو تکلیف ہو گئی, میں نے مسجد میں سب کے دروازے بند کر دیے. مگر عباس ابن عبد المطلب جا کے کہہ دو میں نے اپنے حکم سے بند نہیں کیا ہے, نہ میں نے اپنے حکم سے کسی کا دروازہ کھولا. سارے محدثین نے لکھا اور دنیا جانتی ہے کہ دروازہ صرف ایک کا کھلا رہا, باقی سارے دروازے بند ہو گئے. یہ گفتگو ختم ہو گئی. امین المومنین کا دور آیا, آپ نے کہا عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا, کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخ فی العلم کہتے ہیں ہم سے الگ ہو کر. عین الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا کذبا وبغیا علینا, وہ جھوٹ بولتے ہیں ہم سے بغاوت کرتے ہیں. وہ صرف اس لیے جھوٹ بولتے ہیں, اس لیے باغی ہیں کہ ان ادخلنا اللہ و اخرجہم, اتنی سی بات پر کہ اللہ نے اپنے گھروں میں ہم کو داخلے کی اجازت دی اور ان کو باہر نکال دیا. ان ادخلنا اللہ و اخرجہم و آتانا و حرمہم, اور ہم کو عطا کیا اور وہی چیزیں ان پر حرام قرار دی. اور پھر ارشاد ہوا کہ مسجدوں میں ہم کو اجازت ملی, دوسروں کو اجازت نہیں ملی, ہم کو عطا کیا دوسروں کو عطا نہیں کیا. اور پھر اس کے ساتھ ارشاد ہوا کہ ان رفعنا اللہ و وضعهم, ہم کو بلندی عطا کی, ان کو پستیوں میں ڈال دیا. یہ ارشاد, یعنی اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ آپ چند خاص اشخاص کی طرف اشارہ کر کے یہ فرما رہے ہیں, نہیں, یہ ان ہستیوں کی طرف یا ان انسانوں کی طرف, ان نسلوں کی طرف, تاریخ کے اس سلسلے کی طرف یہ اشارہ ہے, جہاں جہاں یہ فکر جائے کہ ان کا دروازہ کھلا کیسے رہا, کھلا کیسے رہا. یہ راسخ فی العلم ہے نہیں. میں نے جیسا کہ عرض کیا, علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ, جب علماء نے پوچھا کہ سبب استفاء کیا ہے اور صورت استفاء کیا ہے, تو آپ نے اس کو بتلایا اور کہا کہ ہم وارث کتاب ہیں, اس لیے وارث کتاب ہیں کہ ہم مصطفیٰ بندے ہیں. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے وارث بنایا کتاب کا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ کیا ہے. وہ وراثت کتاب کی گفتگو پیغمبر سے پہلے نہیں ہے, یہ کل گفتگو ہو چکی. والذی اوحینا الیک من الکتاب, جس نے تجھ پر وحی کی کتاب کی, هو الحق, اور وہ حق ہے, مصدقا لما بین یدی, جو کچھ ماضی کی کتابیں گزری سب کی تصدیق کر رہا ہے یہ قرآن. اور اس کے ساتھ اے حبیب, ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے وارث کیا کتاب کا ان کو جو ہمارے مصطفیٰ بندے تھے. ومنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات, اس میں کچھ لوگ اپنے نفس پر ظلم کرنے والے تھے, کچھ لوگ میانہ روی اختیار کر رہے تھے, کچھ ہر نیکی میں آگے تھے, سابق بالخیرات تھے. تو ہم نے وراثت کتاب سابق بالخیرات کے حوالے کر دی. آپ کو یاد ہے سورہ حدید 57واں سورہ,
ارشاد ہوا کہ ہم نے لقد ارسلنا نوحا و ابراہیم, ہم نے نوح کو ابراہیم کو بھیجا, وہ جعلنا فی ذریت ہیمان نبوت والکتاب, ہم نے ان دونوں کی ذریت میں نبوت بھی دی کتاب بھی دی. ومنہم محتدین, اس ذریت میں کچھ لوگ تو ہدایت یافتہ ہیں, وہ اکثرہم فاسقون, اور ان کی اکثریت فاسق ہے. تو جہاں جہاں فسق و فجور گیا نہ نبوت گئی نہ کتاب. یہ خلاصہ یہی ہے نا, ہم نے ان کی ذریتوں میں نبوت اور کتاب رکھ دی, مگر ان کی ذریت کا یہ عالم تھا کہ کہیں فسق گیا اور کہیں ہدایت, جہاں ہدایت آئی کتاب آئی. بالکل اسی طرح ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے وارث بنایا کتاب کا ان کو جو ہمارے مصطفیٰ بندے تھے. اس میں کسی نے اپنے نفس پر ظلم کیا, کوئی میاں روی کسی نے اختیار کی, کوئی سابق بالخیرات تھا, نیکی میں سبقت کرنے والا, ہم نے اس کو وارث کتاب بنایا. خیرات بہترین نیکی کیا ہے, بہترین نیکی کیا ہے, انسان کا مقصد حیات کیا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, نہیں پیدا کیا جن و انس کو مگر عبادت کے لیے, بہترین نیکی عبادت ہے. سابق بالخیرات, جو ہر عبادت میں آگے ہو, جو ہر عبادت میں آگے ہو. اگر جنگ عبادت ہے تو وہ آگے ہو, اگر ثقافت عبادت ہے تو وہ آگے ہو, اگر خدا شناسی عبادت ہے تو وہ آگے ہو, اور اگر یہی نماز عبادت ہے تو وہ آگے ہو. کوئی گوشہ حیات عبودیت کا ایسا نہ ہو کہ جس میں وہ صادق بالخیرات آگے نہ ہو. اس طرح سے جو سبقت کرے ہم اس کو وراثت کتاب دیں گے, ہم اس کو وراثت کتاب دیں گے. اور اسی سبقت کے متعلق آپ میرا وہ جملہ سن چکے ہیں, وہ میرا جملہ نہیں ہے, میرے مولا ارشاد فرماتے ہیں دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر پیغمبر کی زندگی کے آخری حصے تک محیط ہو کر کہ ہمارا مقام سمجھو اور ہماری منزل کو جانو. فقلتو, میں نے قیام کیا اس وقت, ہی نہ تفشلو, جب سب کے سب مسترب تھے. وہ نہ تختو ہی نہ تعتو, میں نے اس وقت کلام کیا جبکہ سب گونگے بنے ہوئے تھے. وہ تطلعتو ہی نہ تقبعو, میں نے اس وقت سر کو بلند کیا جبکہ سب کے سر نگو تھے. وہ مضیتو بنور اللہ ہی نہ وقفو, اور میں اللہ کے نور کو لے کے آگے بڑھ گیا جبکہ سب کے سب رکے ہوئے تھے. سابق بالخیرات, ہر نیکی میں آگے, ہر نیکی میں آگے. تو اس منزل پر وراثت کتاب ان کو عطا ہوگی, سابق بالخیرات. تو اس سبقت کو, اس سبقت کو دنیا نے دیکھا, ہر منزل بندگی میں دیکھا, اور یہ بھی دیکھا کہ یہ وراثت کتاب ان کو عطا ہوئی ہے, وراثت کتاب ان کو عطا ہوئی ہے. تو گفتگو جس نہج سے آگے بڑھ رہی ہے, اس گفتگو کا لازمہ یہ ہے کہ یہاں پر یہ کہہ دیا جائے کہ دور تنزیل وہ ہے کہ جب قرآن آئے, وحی آئے, دور تنزیل ہے. دور تبعین وہ ہے جبکہ بیان اس کا جاری رہے. تو بیان اس کا فقط اسی حد تک جاری نہیں رہا کہ جس کو آپ 11 ہجری کا دور کہتے ہیں, بلکہ بیان کو اس وقت تک آگے بڑھنا تھا جب تک کہ صحیح معنی میں تفصیل قرآن مکمل نہ ہو جائے. اس لیے دور تنزیل بھی معصوم, دور تبعین بھی معصوم. جب تک بیان ہے زبان عصمت رہے, جب تک نزول ہے زبان عصمت رہے. اب اس مقام پر یقیناً کچھ نہ کچھ اختلاف ہو سکتا ہے فکر کا, لیکن میں ان اختلافات سے اپنے آپ کو بلند کرتے ہوئے میں آگے بڑھ جانا چاہتا ہوں. بیان کے لیے عصمت لازم ہے. یقیناً مسلمان ذات رسالت کے لیے تو مانتے ہیں کہ جب آپ نے قرآن کا بیان شروع کیا معصوم تھے. قرآن سے بیان مشکل ہے, قرآن آسان ہے, بیان مشکل ہے. وحی آ رہی ہے, قل هو اللہ احد, آسان ہے, قل هو اللہ احد کہہ دینا. نہیں, اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرو, بیان مشکل ہے.
کہا یا رسول اللہ صبح کا وقت ہے کتنی رکعتیں پڑھیں؟ کہا دو. اس قوت سے کہیں, اس قوت سے کہیں کہ مالک کی مرضی بھی یہی ہے, مالک کا منشا بھی یہی ہے. تو منشا ایزدی کا علم پا کر بیان کو پیش کر دینا آسان کام نہیں ہے. قرآن آسان ہے, قرآن کا پڑھنا آسان ہے, سوروں کی تلاوت آسان ہے, بیان مشکل ہے. یعنی اس ذمہ داری کو قبول کر لینا کہ میرا عمل مرضی معبود کے تابع ہے. ان اتبع الا ما یوحى الی, یہی وجہ ہے کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ بیان پیغمبر جب تک رہا وہی رہی, قرآنی وہی نہیں بلکہ وہ وہی جو بیان کے لیے لازم ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, قوت ناطقہ پیغمبر کی وحی ربانی تھی. اور اس طرح سے قطنی مرتبت نے اس بیان کی ذمہ داری قبول کی. اب اس بیان کے بعد وہ دور آیا مصطفیٰ بندوں کا, مصطفیٰ بندوں کا وہ دور آیا کہ جہاں اب یہ لازم ہو گیا, یہ لازم ہو گیا کہ جب ان کی زبان سے وہ بیان ادا ہو کہ ہمارے جد نے یہ کہا, ہمارے بھائی نے یہ کہا, ہمارے نانا نے یہ کہا, تو یقیناً یقیناً اگر یہ محفوظ زبان ہے, محفوظ عن الخطا, تو یقیناً وہ بیان محفوظ رہ سکتا ہے. یعنی اس تمام بحث کے بعد کہ راویوں نے کیا کیا, ضرورت تھی ایک ایسے قبیلے کی, ضرورت تھی ایک ایسے معاشرے کی جو قرآن کے بیان کی حفاظت کرے اور پیغمبر کبھی اس کو اپنی زبان چسائیں اور یہ کہیں حسین منی وانا من حسین, کبھی پیغمبر اس کو کاندھے پر بلند کرے بت شکنی کے موقع پر اور یہ کہیں کہ یہ کار حق کر رہے ہیں, میں بارے حق اٹھائے ہوئے ہوں. کسی کو یہ کہہ کے متعارف کروائیں کہ یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, بزعت منی, اور اس طرح سے یہ سلسلہ آگے بڑھے, یہ سلسلہ آگے بڑھے. تعلق پیغمبر سے صرف نہیں, پیغمبر کے متعلق ہو کر نہیں فقط, بلکہ اس اعتبار سے آگے بڑھے کہ عبودیت میں سب سے آگے, ہر بندگی میں سب سے آگے, سابق بالخیرات, ان کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے. ایسی منزل پر وہ احکام, وہ ارشادات جو ہم تک پہنچتے ہیں وہ اس طرح سے پہنچتے ہیں, اس طرح سے پہنچتے ہیں کہ اگر امام حسن عسکری نے ایک کوئی روایت کی تو وہ یہ کہتے ہیں ان ابی, یعنی میرے پدر گرامی علی نقی نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی تقی جواد نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی علی ابن موسیٰ رضا نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی موسیٰ ابن جعفر نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی جعفر ابن محمد نے کہا. وہ ارشادات جو ہم تک پہنچتے ہیں وہ اس طرح سے پہنچتے ہیں, اس طرح سے پہنچتے ہیں کہ اگر امام حسن عسکری نے ایک کوئی روایت کی تو وہ یہ کہتے ہیں ان ابی, یعنی میرے پدر گرامی علی نقی نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی تقی جواد نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی علی ابن موسیٰ رضا نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی موسیٰ ابن جعفر نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی جعفر ابن محمد نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی محمد باقر نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی زین العابدین نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی حسین ابن علی نے کہا, وہ کہتے ہیں ان ابی یعنی علی ابن ابی طالب نے کہا, وہ کہتے ہیں ان اخی یعنی سرکار رسالت نے کہا. اور وہ کبھی یہ نہیں کہتے کہ یہ میری فکر ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے جبرائیل سے سنا اور یہ وحی ہے. اب اس طرح سے ایک احادیث کا مستقل مجموعہ محفوظ ہوا, محفوظ ہوا, اور ان ابی اور ان جدی کی آواز اس گھرانے سے بلند ہوئی. جہاں طہارت فکر ہے, جہاں طہارت شعور ہے, جہاں طہارت تعقل ہے, جہاں طہارت افہام و تفہیم ہے, اب ایسی صورت میں دنیا یہ جان رہی تھی کہ ان کے مقابل میں کسی حدیث کا بیان کرنا, ان کے مقابل میں کسی روایت کا بیان کرنا کس قدر گراں ہے.
کس قدر کا راہ ہے روایت کا بیان کرنا، مگر حکومتوں کی خواہشیں یہ تھیں، حکومتوں کا منشا یہ تھا کہ ہم خود اپنا ایک اسکول الگ چاہتے ہیں، ہم اپنا ایک مکتب فکر الگ چاہتے ہیں. لاؤ تم لاؤ، جو کچھ لا سکتے ہو لاؤ. کوششیں شروع ہوئی. دیکھیے یہ مسائل علمی ہیں، اختلافی نہیں ہیں، اور فقہی مسئلے کو ہمیشہ فقہی حد تک رکھنا چاہیے، یعنی یہ سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ واقعی کچھ کہا جا رہا ہے اور اس لیے کہا جا رہا ہے اعتراضاً نہیں. فقہ مسلم ہے، مکتب فقہی مسلم ہے، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، جعفری، یہ مکاتب فقہی ہیں. ہم جب کہیں گے تو یہ کہیں گے کہ یہ حنفی فقہ ہے، یہ مالکی فقہ ہے، یہ شافعی فقہ ہے، یہ حنبلی فقہ ہے. اور جب کوئی اور تذکرہ کرے گا تو وہ ذرا مشکل ہی سے نام لے گا جعفری فقہ کا. ہم بڑے کھلے دل سے کہتے ہیں کہ یہ مکاتب فقہی ہیں، مگر جب دنیا سے پوچھا جائے تو وہ فقہ جعفری کا نام لیتے ہوئے ذرا سا رکنے کی کوشش کرے گا، گویا ان کی کوئی فقہ ہی نہیں ہے. یعنی اتنے سلسلوں کے بعد، احادیث کی اس حفاظت کے بعد، ان ابی اور ان جدی کے اس سلسلے کے بعد، میں نے تھوڑا سا آج آپ کے ذہن پہ بار دیا ہے. میں چاہتا ہوں کہ جلدی ہم اس منزل سے گزر جائیں، آنے والی صرف دو تقریریں رہ جاتی ہیں، مسائل تو سمجھ میں آ جائیں. تو اب مشکل سے نام لیتا ہے، ایک مرد میدان جامعہ الازہر سے نکلا، شیخ شلتوت. اور اس نے کہا خدا کے لیے اب تو فقہ جعفری کو شامل کر لو درس میں. علماء نے کہا کیوں؟ کہا صرف اس لیے کہ فقہ جعفری اگر شامل ہو جائے تو تم کو فقہ اسلامی سمجھ میں آئے. سمجھ میں ساری دنیا نے ایک ہنگامہ برپا کیا. پاکستان کے علماء نے تو بے اختیار لکھنا شروع کر دیا کہ شیخ شلتوت نے اس فرقے کو ابھی سمجھا ہی نہیں، اس فرقے کو ابھی سمجھا ہی نہیں ہے، یہ فرقہ زالہ ہے، وات الف لام ہے، یعنی گمراہ شدہ فرقہ ہے، اس فرقے کا تذکرہ ہی کیا ہے. لیکن وہ اصرار کرتے رہے کہ اگر فقہ جعفری سمجھ میں آ جائے تو فقہ اسلامی سمجھ میں آئے، اس لیے کہ وہاں روٹس ہیں، وہاں جڑیں ہیں فقہ کی، وہاں علم ہے. اور ایسی منزل پر ہم نے دیکھا کہ اعتنا نہیں کی دنیا، نہیں کی دنیا. ورنہ بڑا اچھا تھا کہ اگر فقہ کو مذاہب خمسہ کے معیار پر لایا جاتا، مکاتیب فقہی خمسہ کے معیار پر لایا جاتا کہ یہ پانچ اسکول آف تھاٹ ہیں، یہ ایک منظر ہے، ایک مقصد ہے. اور اس طرح سے ہمارے پاس آج شیخ شلتوت نے کہا، اور ہمارے پاس 460 ہجری سے پہلے محمد ابن حسن طوسی شیخ الطائفہ نے کتاب الخلاف میں 19,000 مسائل ایک جگہ کر دیے کہ یہ وضو کا مسئلہ ہے اور یہ پانی کی طہارت کا مسئلہ ہے. حنفی نے یہ کہا، شافعی نے یہ کہا، مالکی نے یہ کہا، حنبلی نے یہ کہا، جعفر ابن محمد نے یہ کہا. کتاب آج موجود ہے، بازار میں موجود ہے، اس کو ایران نے شائع کر دیا ہے، بڑی ضخیم کتاب ہے الخلاف، تاکہ مسائل سمجھ میں آئے، مسائل سمجھ میں. ہر ایک کے فقہ الگ ہے. اور زندگی اگر کوئی چاہتا ہے، زندگی اگر کوئی چاہتا ہے تو بار بار میں نے کہا ہے کہ یہ مجلسیں اس لیے نہیں ہیں کہ تبلیغ ہو کے ادھر آؤ یا ادھر جاؤ، یہ مقصد نہیں ہے. مجلسوں کا مقصد صرف یہ ہے کہ جو جس مقام پر رہے محکم رہے اپنے مقام پر، اپنے اعمال کو بجا لائے، مگر عقائد کے اعتبار سے غور تو کرے کہ نبی کا مقام کیا ہے. صرف اتنی گفتگو، نبی کا مقام کیا ہے، ان کے ارشادات کا موقف کیا ہے، یہی بحث ہے اور یہی گفتگو رہے گی، ورنہ ہر ایک اپنے مقام پر اٹل ہے. ممکن ہے اس کے پاس کوئی ایسی روایت ہو، نماز، معمولی سا مسئلہ، ہاتھ کھولیں یا باندھیں، ایک مستقل مسئلہ. ظاہر ہے ایک مکتب فقہی اس بات پر زور دے رہا ہے کہ ہاتھ کھلا رہے. ایک مکتب شیعہ نہیں، شیعہ کو تو چھوڑ دیجیے،
شیعہ کو اب بحث میں نہیں لائیں گے، اس لیے کہ جب آپ پانچویں مکتب کا ذکر ہی نہیں کرتے تو ہم پانچویں مکتب کو پیش کیوں کریں؟ مگر اس کے باوجود امام مالک نے کہا میں مدینہ سے متعلق ہوں اور میں نے مدینے میں کسی کو بھی ہاتھ باندھ کر نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا. امام مالک کا استدلال، امام مالک کا استدلال. دوسرا استدلال گیا کہ ہاں ہم نے دیکھا. اب اس کے بعد ایک گزارش ہے، معمولی گزارش ہے، بازار میں صحیح بخاری کا بھی اردو میں ترجمہ ہے، صحیح مسلم کا بھی. ہماری بڑی تمنا تھی کہ کسی جلیل القدر صحابی سے یہ روایت ملتی کہ اس جلیل القدر صحابی نے یہ کہا ہو کہ میں نے رسول کو ہاتھ باندھتے ہوئے دیکھا. کسی صحابی کی روایت ملتی، کسی پوری فقہ عالم اسلام میں، یعنی ہم قبول کرتے سر آنکھوں پر رکھتے حدیث کو، اگر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ یہ کہتے کہ میں نے رسول کو ہاتھ باندھ کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اگر حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کہتے، اگر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کہتے، ہم قبول کرتے. مگر آپ کو تعجب ہوگا، نہ صحابہ نے کہا، نہ ام المومنین حضرت عائشہ نے کہا. ایک آدمی آتا ہے یمن سے، اس کا نام ہے وائل ابن حجر، وہ بادشاہوں کے خاندان سے ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ایک رات میں رسول کے پیچھے کھڑا تھا، سردی کڑاکے کی تھی، رسول نے آہستہ سے میں نے پیچھے سے دیکھا، شاید ہاتھ باندھ لیا. کل ایک روایت ہے پورے عالم اسلام. پورے عالم اسلام میں فقط ایک روایت ہے اور یہ کتابیں موجود ہیں. عجیب اتفاق یہ کہ صحیح بخاری نے اس باب کو قائم ہی نہیں کیا. یہ روایت بھی صحیح مسلم میں ہے، صحیح. اور صرف ایک روایت، ایک روایت. ایک لاکھ چوبیس ہزار سے زیادہ صحابہ ہیں، کسی سے روایت ہوتی، کسی سے، تو قبول کرنے کے لیے سہولت تھی. ایک نام آیا وائل ابن حجر، یمن کا رہنے والا ہے، بادشاہوں کے خاندان سے ہے، وہاں کے سرداروں کے قبائل سے ہے، اس نے بادشاہوں کے دربار میں اسی طرح کھڑے ہوتے ہوئے زندگی گزار دی تھی. اس نے کہا پیچھے سے میں نے دیکھا، بس ایک روایت. تو یہ ایک مکتب فقہ ہے. امام مالک نے کہا میں نہیں مانتا. چنانچہ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ ایک مستقل مکتب ہے فقہ کا جو اس طرح سے نہیں مانتا کہ ہم ہاتھ کھولیں گے. ہاتھ کھولنا یا بندنا کوئی زیادہ اہم مسئلہ نہیں ہے، فروعی مسئلہ ہے، فروعی مسئلہ ہے. لیکن بات صرف یہ ہے کہ کس نے کہاں سے لیا. امام مالک کہتے ہیں کہ مدینہ مرکز رسول ہے، مکے سے مدینہ رسول آ چکے تھے، تو میں نے مدینہ میں ایک ایک آدمی سے جا کے پوچھا تم کس طرح سے پڑھتے تھے، کہا اسی طرح سے پڑھتے تھے. تو کہا میں نے بھی اسی کو قبول کر لیا، میں نے اسی کو قبول کر لیا. چلیے ایک طبقہ عالم میں اسلام میں ایسا تو ہے، یعنی ہم نہیں جو ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے. مالکی ایک طبقہ ایسا تو ہے عالم اسلام میں جو قنوت پڑھتا ہے، شافعی ایک تو ہے ایسا طبقہ جو قنوت پڑھتا ہے، شافعی دوسرے نہ پڑھے. تو شافعی کیا کہہ کے پڑھتے ہیں درود؟ وہ یہ کہتے ہیں مجھ کو رسول سے یہ حدیث ملی. امام مالک کہتے ہیں کہ ہم نے رسول کو ہاتھ کھول کر پڑھتے ہوئے دیکھا. تو آپ نے دیکھا جتنے اختلافی مسئلے ہیں اس میں کوئی مسئلہ ایسا نہیں پایا جائے گا کہ ہم اپنے دل سے کر رہے ہیں، وہ روایت بھی رسول سے ہے. بھائی میں نے آج تقریر ختم کی، مگر ایک دعوت فکر دے رہا ہوں تاکہ ذہن میں رہے اور میرا سلسلہ فکر بیان رسول کے متعلق آگے بڑھ جائے. یعنی ایک طبقے نے کہا کہ ہم نے رسول کو اس طرح سے دیکھا، ایک طبقے نے یہ کہا کہ ہم نے رسول کو یہ دیکھا کہ آپ قنوت پڑھتے تھے اور ہمارے بزرگوں نے یہ کہا، اور ادھر کسی نے قنوت کو جائز کیا، کسی نے ہاتھ کھولنے کو جائز کیا. اب یہ دونوں یا اس کے علاوہ اور چیزیں کسی مقام پر آ جائیں
تو گھبراہٹ کیا ہے, پریشانی کیا ہے, اس کو دائرہ اسلام سے خارج کیوں کیا جائے؟ بہت غور سے سنیے, اور خصوصاً جب کہ یہ مکتب فقہی کہ جس کے تذکرے کی دوسرے مکاتب فقہی کے ساتھ ضرورت نہیں ہے, یہ مکتب فقہی جب یہ کہہ رہا ہے کہ جعفر ابن محمد نے سنا اپنے پدر گرامی سے, انہوں نے سنا اپنے پدر گرامی سے, انہوں نے سنا اپنے پدر گرامی سے, انہوں نے دیکھا اپنے بھائی کو ہاتھ کھول کر مارتے ہوئے. گھر ہے, یہاں تو کوئی اقتدار کا مسئلہ نہیں تھا, کوئی سیاسی مسئلہ تو نہیں تھا. اسی طرح سے تمام مکاتب فقہی کے مسائل آگے بڑھ گئے آگے بڑھ گئے, اور جو کوئی ہمارے لیے ہماری فقہی زندگی میں کسی مسئلے کو پا رہا ہے ہمارے پاس کہ یہ لوگ ایسا کرتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہمارے پاس ڈھونڈے, وہ اپنے ہی مکاتب فقہی میں دیکھے کہ کون سے مکتب فقہی نے اس کی اجازت دی ہے, اور یہ کہہ کے کہ یہ رسول کا عمل تھا, یہی رسول کا ارشاد تھا, یہی رسول کا بیان تھا. تو فروعی مسائل میں جو کچھ ہمارا عمل ہے وہ ان چار مکاتب فقہی میں کہیں نہ کہیں ہے, کہیں نہ کہیں ہے. یعنی ایک دم ہم کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا آپ نے ایسا کیوں کیا, وہ کوئی مسئلہ ہو, مسا کا مسئلہ ہو یا وضو کے اور احکام ہو یا طہارت کے اور احکام ہو, اب اس پر ہم تفصیل سے گفتگو نہیں کریں گے. ایک مثال ہم نے دے دی, ایک مثال ہم نے دے دی کہ وہ آپ کو ان مکاتب فقہی میں کہیں نہ کہیں مل جائے گا. اب یہ کہ یہ نقیص کیوں ہے, یہ اختلاف کیوں ہے, ایک نے ایسا دیکھا ایک نے ویسا دیکھا, تو اب وہ گفتگو ہم مناسب نہیں سمجھتے اور نہ اس کی ہم کو ضرورت ہے. ہم صرف اتنا بتلانا چاہتے ہیں کہ مکاتب فقہی میں بعض مکاتب ایسے ہیں جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے اور ہم نے اپنی طرف سے کوئی نئی چیز پیدا نہیں کی ہے, نئی چیز پیدا نہیں کی ہے, بلکہ جو بھی ہم نے کیا ہے ہمارے پاس حجت یہ ہے رسول نے کہا. اب آپ کا فریضہ یہ ہے کہ راوی کو ٹٹولے, رجال میں دیکھیں اور یہ دیکھیں رسول نے کہا یا نہیں کہا. یہاں گفتگو ختم ہو گئی, گفتگو ختم ہو گئی. وہ عقیدہ کہ رسول نے افراد کو پیش کیا, آپ کچھ توجہ سے سن رہے تھے, وہ عقیدہ کہ رسول نے افراد کو پیش کیا یا فقہ کہ رسول نے یہ احکام دیے, یہی تو ہماری زندگی. اور تیسری منزل مجلس, اس کے لیے میں نے کہا, پھر آج کہتا ہوں, مستدرک حاکم جلد 2 صفحہ 217, مستدرک حاکم جلد 2 صفحہ 217, ایک عجیب روایت, ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لا تبردوا ابدا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ. میں نے ایک سیریس تھاٹ دینے کے لیے آج ذرا سی آپ کو زحمت دی ہے, یقیناً آپ مجھے معاف فرمائیں گے مگر یاد رکھنے کی کوشش کیجئے. یہ 11 ہجری کا واقعہ ہے, پیغمبر 11 ہجری میں گئے, کربلا 60 اور 61 ہجری ہے. ترجمہ کیا ہوا, قتل حسین کے بعد صاحبان ایمان کے دل میں ایک حرارت پیدا ہوگی, لا تبردو ابدا, جو قیامت تک ٹھنڈی نہیں ہوگی, لا تبردو ابدا, جس میں برودت ابد تک نہیں آئے گی. مستدرک حاکم اہل سنت والجماعت کی اہم ترین کتاب, جلد 2 صفحہ 217, ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین, صاحبان ایمان کے دل میں ایک حرارت ہو, حرارت عمل, حرارت یقین, حرارت عقیدہ, حرارت فکر, ایک ایسی حرارت کہ جس سے حرکت ہو, وہ حرکت جو ترقیوں کی راہوں پر فکر کو لائے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں اگر آپ کہتے ہیں کہ احساس برتری پیدا ہو گیا, سپیریورٹی کمپلیکس پیدا ہو گیا, تو ہم چپ رہیں گے, کچھ نہیں کہیں گے, کچھ نہیں کہیں گے, اس لیے کہ یہ حرارت کا لازمی اثر ہے, یہ حرارت کا لازمی اثر ہے. لا تبردو ابدا, اس میں برودت نہیں آئے گی. بچوں میں حرارت, جوانوں میں حرارت, ضعیفوں میں حرارت, اور پھر حرارت مسلسل ہے ابدا قیامت تک.
इसमें बुरूदत नहीं आएगी। यह 1387 हिजरी है। अब आपने कहा कि यह मजलिस, हां यह मजलिस, यह मजलिस और रसूल, और रसूल वलदी हुसैन इब्न अली से कह रहे हैं, वलदी कअन्नी दरासका ओहदिया इला यजीद, मैं देख रहा हूं कि तेरे सर को यजीद के पास तोहफतन लेके जा रहे हैं। सबरन या अब अब्दुल्ला हुसैन, सब्र करो। दुनिया ने रसूल को रोते हुए देखा। इमाम शाफई ने लिखा, इमाम शाफई ने लिखा कि रसूल की आंखें अक्सर अश्कबार होती थी नवासों को देखकर, अक्सर आंखें अश्कबार होती थी। तो कोई नया जिद्दत नहीं है, नई बात नहीं है, नई बात नहीं है। अब रहा मैंने वो कौन सी बेटी थी, यजीद ने कहा मैं नहीं जानता। कहा पूछवा ये वो बेटी तो नहीं है कि दरबार में जिसके गले को कस के बांधा था यजीद, ये वो बेटी तो नहीं है जो एक पैर को उठा देती और एक पैर पर रखती। कहा यजीद हुसैन की ये वो बेटी तो नहीं है जिसने दामन को फैला के बाप के सर को मांगा था। हाँ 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 हम मालूम करेंगे, हाँ हम दरियाफ्त करेंगे। कहा यजीद यह तलवारें खिंच गईं, यजीद हम इस बेगैरती को बर्दाश्त नहीं कर सकते, यजीद अब हम इस खून का बदला चाहते हैं, यजीद अब हम इनकलाब चाहते हैं, यजीद अब तू इस काबिल नहीं है कि तू इस तख्त पर रहे। अब जो शाम मुनकलिब हुआ तो यजीद ने ताहिर दमिश्की से कहा कि मेरी तरफ से जाके इमाम को सलाम करना और यह कहना कि फातिमा के लाल यह तुम्हारे बाप दादा की दी हुई इज्जत है, फरजंद रसूल अब यही इज्जत बाकी रह जाए, बच्ची की लाश अब बाहर ना आए, कैद खाने में कहीं दफन कर दो। फरजंद रसूल अब ये मैयत बाहर न जाए, फरजंद रसूल कल सुबह रिहाई का हुक्म दूंगा। यजीद जान रहा था कि अगर ये मैयत बाहर आती है इनकलाब होगा, हंगामा होगा। ये 3 बरस की बच्ची है इस घराने की। आबिद बीमार ने कहा अच्छा ये भी एक और एहसान, ये कह के आगे बढ़े जंजीरों को थाम कर एक गोशे में कब्र खोदनी शुरू की। साहिबान औलाद अपने दिलों को थामे, सकीना की वालिदा का नाम है उम्मे रबाब, उम्मे रबाब को अल्लाह ने 2 औलाद दी, 1 6 महीने का बेटा अजगर, 1 3 बरस की बच्ची सकीना। जब अली अजगर तीर खा चुके तो उनके बाबा ने यही कहा आओ रबाब बच्चे को दफन करेंगे। तो ये वही रबाब है कि जिसके सामने 1 6 महीने का बच्चा दफन हो चुका है। मगर हुसैन थे अब वही रबाब है और 3 बरस की बच्ची मां के सामने दफन।
کی نگاہوں میں اس دور کے مسلمانوں کا تصور ہے. دشمن مقابل پہ ہے اور مسکرا رہی ہے. ہاں میرے بھائی کو مارا مگر کریم نے مارا, جواد نے مارا, سخی نے مارا, بہادر نے مارا. فضائل وہ بیان کرے, فضائل وہ بیان کرے جو متاثر ہو, جس پر چوٹ لگے, جس کا گھر اجڑے. فضائل وہ بیان کرے. خوش ہو گئی, کریم نے مارا, جواد نے مارا. لوگوں نے ادھر پوچھا, بڑی قیمتی زرہ تھی, آپ فقط سر لے کر آئے. ارشاد فرمایا, وہ تو زرہ تھی, اگر کونین کی دولت بھی ہوتی علی ٹھوکر مارا. گفتگو ختم ہوئی. عزیزو, یہ کوئی تقابل نہیں ہے مگر یہ عمل استفا, اسی سے انسان پہچانا جاتا اور یہیں سے سر بلندیاں نظر آتی ہیں. اور یہی وہ گھرانہ کہ جس اس استفا کی کیفیت کو باقی رکھا کہ دنیا اس طرح سے دیکھے. شورا کی ایک محفل میں جب خندق کا ذکر آیا تو علی فرمانے لگے کہ آج پوچھتے ہو مجھ سے کہ میرا حق کیا ہے, اور بھول گئے وہ دن کہ جب میں عمر ابن عبدوت کو قتل کر کے اس کا سر ہاتھوں پر لے کر واپس ہو رہا تھا تو تم اور تمہارا لشکر دریا ہو چکا تھا اور تم مجھے اس طرح سے دیکھ رہے تھے جیسے کوئی صبح کے تارے ہو رہے. آپ نے سنا, تو یہ ہے وہ منزل کہ جہاں صحیح معنی میں نگاہیں اسی طرف لگی ہوئی ہیں. بدل نہیں, سبسٹیوٹ نہیں, ان کا کوئی بدل نہیں, نہ فضائل میں بدل ہے نہ مسائل میں بدل. گفتگو ختم ہو. جہاں فضائل میں ریپلیس نہ کر سکے وہاں ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کہ یہ ماتم ہے, یہ غم ہے, یہ رنج ہے, یہ مجلس ہے, یہ نوحہ ہے, یہ سر پیٹ رہے ہیں, یہ زری ہے, یہ تابوت ہے, یہ زلجنا ہے, ان سب کے باوجود کوئی بدل تو لا لے, روکنے کے لیے کوئی اور بدل آ جائے. تاریخ اسلام میں اور بھی واقعات ہوں گے مگر نہیں. فضائل میں اپنی آپ میں صاف, مصائب میں اپنی آپ میں صاف, اور جہاں کچھ بات کہہ دی جائے وہ بات حرف آخر. فضیلت ہو کیا مصیبت, وقت نہیں لوں گا. سیدانیاں آخری منزلوں پر. یزید سوچ رہا ہے کہ قیدیوں کے ساتھ کیا کیا جائے. اگر فوری حکم دے دیا جاتا ہے رہائی کا تو سارے ممالک میں ایک شور ہوگا کہ یزید کو سزا بھگتنی پڑی, یزید کو پتا چل گیا کہ اس گھر کے کی بربادی سے کتنا نقصان ملوکیت کا ہو گیا. اس طرف یہ بھی ایک فکر تھی کہ ملوکیت کے وقار سے زد نہ آئے, آنچ نہ آئے. دوسری طرف یہ بھی تھا کہ انقلاب قریب ہے, ممکن ہے, ممکن ہے کوئی شامی تلوار تول کے خود یزید پکوت پڑے. بات یہاں تک ہوگی. اب ہر روز عوام کو اس بات کی تمنا ہے کہ آج اعلان ہوگا, کل اعلان ہوگا, قیدی رہا کر دیے گئے, قیدی رہا کر دیے گئے. ایسے میں جبکہ بچے کچھ نا امید ہو رہے تھے, جبکہ شہزادیاں یہ سوچ رہی تھیں
کہ اس قید میں بھی اتنا وقت گزر گیا۔ ایک دن کا ایک عجیب واقعہ ہے کہ سر شام قید خانے کا رکھوالی زندان بان عابد بیمار کے پاس آیا اور آ کے اس نے کہا، فرزند رسول، میں کچھ دنوں سے ایک عجیب بات دیکھ رہا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ جب رات آدھی کے قریب ہو جاتی ہے تو قیدیوں میں سے کوئی بیوی قید خانے کے باہر آتی ہے اور اس قید خانے کے اطراف گھومتی جاتی ہے اور کہتی جاتی ہے، حسین حسین حسین۔ فرزند رسول، ہم سمجھ نہ سکے کہ یہ کیا واقعہ۔ میں نے تفتیش کی، جب تفتیش کے لیے جاتا ہوں کوئی نظر نہیں آتا، ہٹ جاتا ہوں پھر حسین حسین کی آواز آتی۔ ابھی تو بیمار نے کہا، زندان بان، ہم اسیر ہیں، ہم قیدی ہیں، دروازہ مقفل ہے، آل رسول قید سے بھاگنے والے نہیں ہیں، مطمئن رہے۔ اس نے کہا، فرزند رسول، میں بھی تو یہی سمجھ کے خاموش تھا کہ دروازہ مقفل ہے، کیوں، کیسے، کون باہر جائے گا؟ مگر فرزند رسول، وہ جو رات کو آواز آتی ہے نا، وہ اس بیوی کی آواز سے ملتی جلتی ہے جو گوشے میں بیٹھے ہوئے آہستہ آہستہ کہتی ہے، حسین حسین۔ آپ جب بیمار اٹھے، اپنی پھوپھی کے پاس آئے، کہ پھوپھی اماں، زندان بان یہ کہتا ہے کہ راتوں کو کوئی قید خانے کے گرد گھومتا ہے اور حسین حسین کہتا ہے، اور اس کی آواز آپ کی آواز سے ملتی جلتی۔ رو کے کہا، اچھا بیٹے، اس سے کہہ دینا آج رات ہونے دو، ہم دیکھیں گے کون روتا ہے کون روتا ہے۔ صاحب ناسق زینبیہ کے حوالے سے اس روایت کو پڑھ رہا ہوں، رات ہوں، آدھی رات آئی، زندان کے پیچھے سے آواز آئی، ولدی حسین، سمرت فوادی حسین، میرے لال، میرے لخت جگر۔ آپ معجزہ سمجھیں گے، آپ معجزہ سمجھیں گے۔ میں اس کو حیات آل محمد جانتا ہوں، مجھے تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، ان کی حیات اور موت ایک ہے، ان کی حیات اور موت ایک ہے۔ آواز آئی، ولدی حسین، شہزادی زینب در زندان پائی اور پکار کے کہا، اے رونے والی، آخر میں بھی تو حسین کو رو رہی ہوں، میرے سامنے آ جا اور بتلا تو کون ہے۔ اب شہزادی بیان کرتی ہے، میں نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ ایک بیوی آئی، مگر اس طرح سے آئی کہ ان کے سر کی چادر ان کے کاندھے پر پڑی ہوئی تھی، سر کے بال کھلے ہوئے تھے، سر کے بالوں سے چہرے کو چھپایا تھا، نزدیک آ کے صرف اتنا کا، زینب زہرا کو نہیں پہچانا۔ ماں کو نہیں پہچانا، اتنا سننا تھا کہ علی کی بیٹی نے کہا، اماں، آپ ہمارے ساتھ ہیں؟ کہا، ہاں بیٹی، ساتھ ساتھ ہوں۔ کہا، اماں، نزدیک آئیے، اندھیری رات ہے، جب آپ دنیا سے جا رہی تھی میں کمسن تھی۔ اماں، وہ مبارک چہرہ ذہن میں نہیں ہے، نزدیک آئیے، ایک مرتبہ چہرے کو دیکھوں۔ شہزادی نزدیک آئی، زینب نے کہا، مگر بالوں کو چہرے سے ہٹائیے۔ اب جو ماں نے چہرے سے بالوں کو ہٹایا، گھبرا کے بیٹی نے کہا، اماں، یہ چہرے پہ لہو کس کا ہے؟ سال زینب، حسین کا لہو لگا لیا ہے کہ قیامت کے دن جا کے فریاد۔
صبرن یا ابا عبداللہ، حسین صبر کرو۔ دنیا نے رسول کو روتے ہوئے دیکھا، امام شافعی نے لکھا، امام شافعی نے لکھا کہ رسول کی آنکھیں اکثر اشکبار ہوتی تھیں نواسوں کو دیکھ کر، اکثر آنکھیں اشکبار ہوتی تھیں۔ تو کوئی نیا جدت نہیں ہے، نئی بات نہیں ہے، نئی بات نہیں ہے۔ اب رہا، میں نے محرم کی شاید تیسری ہی تاریخ کو ایرانیان سے اپنی تقریر کو ریلے کرتے ہوئے بہت وضاحت سے کہہ دیا، میں ہمیشہ کہتا ہوں، وہ یہ کہ اگر اصول ثابت ہو جائے تو اثر پہ گفتگو نہ کرو، اصول ثابت ہو جائے۔ میں اگر یہ ثابت کر سکوں کہ یہ رسول کی حدیث ہے کہ ان لقتل الحسین حرارتن فی قلوب المومنین لا تبردوا ابدا، کہ قتل حسین کے بعد مومن کے دل میں ایک حرارت پیدا ہوگی جس میں کبھی برودت قیامت تک نہیں آئے گی، تو ایک نے ٹھنڈی سانس کھینچی، دوسرے کی آنکھوں سے آنسو نکلے، تیسرے نے اپنے منہ پہ تماچا مار دیا۔ یہ اثر ہے۔ عقل مند آدمی اثر پہ گفتگو نہیں کرتا کہ یہ روتا کیوں ہے یا منہ پہ مارتا کیوں ہے، عقل مند آدمی یہ گفتگو کرتا ہے کہ حدیث رسول کو بیان کیا جائے یا نہیں۔ چنانچہ اب مجلس کی حد تک ذکر، ظاہر ہے کہ ذکر انسانیت کا فریضہ ہے، اثر سے ہم گفتگو نہیں کرتے، سدھا آدمی خاموش سن رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان کو سننا ہی چاہیے، اس لیے کہ جذب کر رہے ہیں، جذب کر رہے ہیں۔ اور پھر کوئی ایسی بات اگر بیان ہو رہی ہے جو خلاف واقعہ ہے تو یقیناً قابل اعتراض ہے، اور اگر واقعہ ہے اور بیان ہو رہا ہے تو کسی کو اعتراض کرتے ہوئے بہت سوچنا چاہیے، بہت سوچنا چاہیے کہ اس میں علم و عقل کا فقدان ہے، جہالت کا اعتراض غلط ہے، اپنے جہل کو ظاہر کرنا ہے۔ جب کوئی واقعہ بیان کیا جا رہا ہے تو یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ ایسا نہیں ہوا، جب یہ کہا جائے کہ اہل بیت اسیر ہو کر آئے تو واقعہ، اور جب یہ کہا جائے کہ اہل بیت چھوٹے تو واقعہ۔ رہائی کا حکم ہوا، اپنی خوشی سے دے دیا، نادم ہو کے دیا، معافی مانگ کے اس نے رہائی کا حکم دیا، نہیں، اہل شام نے بغاوت کر دی، کہ یزید اب یہ برداشت نہیں کیا جا سکتا، اب یہ برداشت نہیں کیا جا سکتا کہ ہم مسلمان بھی کہلائیں اور ہمارے پیغمبر کی اولاد ہمارے شہر میں یوں جان دے، یہ برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ کہا کیا ہو؟ کہا چھوڑ دو۔ اب کتنے دن کے بعد رہائی کا حکم ملا یہ قطعاً نہیں معلوم، قطعاً نہیں معلوم ہے، مگر سید الساجدین کہتے ہیں کہ اتنے دن زندان میں رہے کہ ہمارے چہرے بدل گئے تھے، اتنے دن زندان میں رہے کہ ہماری صورتیں پہچانی نہیں جاتی تھیں۔ عزیزو، دوستو، غالباً آپ کو علم ہے کہ آج 17 تاریخ، کل 18، پرسوں 19، 31 مئی بدھ کا دن چہلوں، اب یہ آخری مجلس ہے، آخری پرسہ ہے۔ جب محرم کا چاند دیکھ رہے تھے تو ہمت تھی کہ وقت ہے رو لیں گے، وقت ہے خدمت کر لیں گے، اب بس ایک تمنا ہے اور وہ یہ کہ اب جیتے رہے تو پھر سالے آئیں، اب جیتے رہیں تو پھر سالے آئیں۔ رہائی کا حکم ملا، آدمی دوڑا زندان کو، فرزند رسول بلایا ہے، آپ سب کو بلایا ہے، امیر ہوں، قافلہ چلا، عابد بیمار جب پہنچے تو دیکھا پردہ بندھا ہوا ہے، دربار میں پردہ بندھا ہوا ہے۔ عابد بیمار کی اس نے تعظیم کی، زنجیریں تھامے، عابد بیمار آگے بڑھ گئے، اس نے تخت پر بٹھایا، حداد کو آواز دی، کہا بیڑیاں کاٹی جائیں، بیڑیاں کاٹی گئیں، توق کو کاٹا گیا، چند جملے اس نے بیان کیے اور یہ کہا کہ یہ ابن مرجانہ نے کیا جو کچھ کیا۔ اور فرزند رسول، رہائی کا حکم دے دیا گیا، اب آپ کی مرضی، آپ یہاں رہیں یا مدینہ جائیں۔
کہ بے اختیار پردے کے پیچھے سے آواز آئی، یزید یہاں رہنے کے کیا معنی ہے؟ ہم کو تو جانا ہے، ہم کو تو جانا ہے، اور مگر سیدھے مدینہ نہیں جانا، کربلا ہوتے ہوئے جانا، بھائی کو سلام کرتے ہوئے جانا۔ اس نے کہا شہزادی جو آپ کی مرضی، مگر حقیقت یہ ہے کہ آل رسول نے بڑے دکھ جھیلے، بڑی زحمتیں اٹھائیں۔ یہ کہہ کہ آپ بیمار کی طرف متوجہ ہوا کہ فرزند رسول، یہ 60,000 درہم یہ آپ کے باپ کا خون بہا۔ آپ بیمار چپ ہوئے، مگر پھر پردے کے پیچھے سے آواز آئی، یزید یہ خون بہا میرے نانا کو دینا، یہ خون بہا قیامت کے دن میرے نانا کو دینا، ہم کو حق نہیں ہے لینے کا۔ اب یہ چپ ہوا، اس نے عرض کی کچھ اور حکم؟ ارشاد فرمایا ہاں ہاں حکم ہے، ہمارا لوٹا ہوا سامان لایا جائے۔ اس نے کہا کہ یہ سب آپ ہی کے لیے ہے، سب محفوظ کر دیا گیا ہے۔ ارشاد فرمایا آل محمد سامان لوٹا کے واپس نہیں لیتے، مگر ہم نے ایک مقصد سے مانگا ہے، ایک وجہ سے مانگا ہے، لوٹا ہوا سامان دے دے۔ سامنے آیا لوٹا ہوا سامان، علی کی بیٹی نے ایک ایک چیز کو دیکھا، سب کو الگ کیا، بھائی کا پیراہن لے لیا، یزید نے کہا سید سجاد اس پیراہن کے لے لینے سے کیا مقصد ہے؟ تو پردے کے پیچھے سے ارشاد فرمایا یزید یہ میری والدہ گرامی کی وصیت ہے کہ جب میں مدینہ واپس جاؤں تو یہ پیراہن ان کے حوالے کر، یہ پیراہن ان کے حوالے کر۔ اس موقع پر مورقین اور طبقات ابن سعد نے بھی اس بات کا حوالہ دیا ہے کہ اہل بیت 3 دن تک ایک ایسے مکان میں منتقل کیے گئے جہاں مجلسیں ہوئیں، ماتم ہوا، نوحے ہوئے، وارثوں کے سر لائے گئے، ایک ایک بیوی نے اپنے وارث کا سر اپنے گود میں لے کر خوب بیان کیے، خوب ماتم کیا، گفتگو ختم ہوئی۔ جب 3rd دن ختم ہو گیا، آپ نے ارشاد فرمایا چلو عابد بیمار، اب چلو، اب یہاں ہمارا کوئی کام نہیں ہے۔ آپ کی اطلاع کے لیے یزید نے سر پھر واپس لے لیے۔ اب اور روایت ہے کہ یہ کب اور کس موقع پر بھیجوائے گئے، یہ گفتگو اور ہے۔ سر واپس لے لیے، قافلہ تیار ہوا، ناقے لائے گئے، ناقوں پر محملیں تھیں، محملوں پر حریر و دیبا کے پردے تھے، پردوں کا انتظام تھا، نبی کی نواسیاں اس پردہ دار محملوں میں سوار ہوئیں، اور اس کے بعد یہ قافلہ چلنے ہی کو تھا کہ شہزادی زینب نے عابد بیمار سے کہا بیٹا جانا تو ہے ہم کو، مگر اس کاروان کو لے جانے والے سے کہہ دینا کہ اس راستے سے جائے جس راستے پہ ہمارا قید خانہ ہو۔ آہ دل زینب، درد دل ام رباب، قافلہ چلا، زندان کے سامنے ناقے کھڑا کیے گئے، شہزادی نے ناقے کے پردے کو الٹ دیا اور کہا اس وقت تک ٹھہروں گی جب تک کہ زنان شام یہاں جمع نہ ہو جائیں۔ سب کو معلوم ہوا شہزادی نے شام کی عورتوں کو بلایا ہے، عورتیں سب دوڑی دوڑی آ گئیں، ناقے کو گھیر لیا تو سلام کے بعد کہا تم بھی صاحب اولاد ہو،
اللہ نے تم کو بھی اولاد دی ہے، میں اپنی ایک بچی کو یہاں چھوڑ کے جا رہی ہوں، اگر کبھی وقت ملے تو اس کی تنہائی کو فاتحہ سے دوں۔